अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। हम कर रहे हैं सूरह अल-क़सस कर रहे हैं, पारा नंबर 20 है और इसका रुकू नंबर 5 आज हम करेंगे। आयत नंबर 43 से देखें। वलक़द आतैना मूसल किताबा मिन बअदि मा अहलकनल क़ुरूनल ऊला बसाइरा लिन्नासी व हुदन व रहमतन लअल्लहुम यतज़क्करून। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अगली उम्मतों के हलाक होने के बाद किताब दी जो लोगों के लिए दानिशमंदों का सबब और हदायत और रहमत थी ताकि वो नसीहत हासिल करें। तो यहाँ पे तौरात की खसूसियत लिखी है कि तौरात से क्या चीज़ मिलती है, हदायत और अल्लाह की रहमत। आयत नंबर 44 से देखें। वमा कुंता बिजानिबिल गरबी इज़ क़ज़ैना इला मूसल अम्रा वमा कुंता मिनश शाहिदीन। और आप तूर की मगरिबी जानिब में मौजूद ना थे जबकि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को एक काम दिए थे, और आप उन लोगों में से भी ना थे जो इस ज़माने में मौजूद थे। वलाकिन्ना अंशअना कुरूनन फ़ततवलु अलैहिमुल उमरु वमा कुंता सावियन फ़ी अहलिल मदियना ततलू अलैहिम आयातिना वलाकिन्ना कुन्ना मुरसलीन। तर्जुमा। लेकिन हमने मूसा के बाद बहुत सी नस्लें पैदा की, फिर उन पर ज़माना दराज गुज़र गया और आप अहले मदीन में भी क़याम पजीर न थे कि आप हमारी आयतें लोगों को पढ़ पढ़ कर सुना रहे हों, लेकिन हम ही आपको रसूल बनाने वाले हैं। वमा कुंता बिजानिबित तूरी इज़ नादैना वलाकिन रहमतम मिन रब्बिका लितुनज़िरा कौमम मा आताहुम मिन नज़ीरिन मिन क़ब्लिका लअल्लहुम यतज़क्करून। और आप तूर की जानिब में इस वक्त भी मौजूद न थे जब हमने मूसा को पुकारा था, लेकिन इसका इल्म भी इसी तरह हासिल हुआ कि आप अपने रब की रहमत से नबी बनाए गए ताकि आप ऐसे लोगों को डराएं जिनके पास आपसे पहले कोई डराने वाला नहीं आया। क्या अजब है कि नसीहत को कबूल कर लें। तो रसालत का सिलसिला यहाँ ये बताया गया कि रसालत का सिलसिला इस्लाह और हदायत के लिए दुनिया में हमेशा से चला आया। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम का जिनका किस्सा पिछली आयतों में भी बयान किया गया, अगली उम्मतों यानी कौम नूह, आद और समूद वगैरह के हलाक हो जाने के बाद जबकि इस ज़मानों के अम्बिया की तालीम नायाब हो गई थी और लोग हदायत के सख्त हाजतमंद थे, तो मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी गई थी कि जो बसारत, हदायत और रहमत थी समझदार लोगों के लिए। इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जब गुमराही का एक ज़माना दराज गुज़र गया तो खल्क़ की हदायत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया और आप पर कुरान पाक नाज़िल किया, जिसमें पिछले अम्बिया के सही सही वाक़यात आप पर ज़ाहिर किए गए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया कि ना तो आप कोहे तूर के गर्ब की जानिब जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली थी मौजूद थे, जो कि उस वक्त के वाक़यात को ऐसी सेहत और सफाई और तफसील से बयान कर रहे हैं जैसे कि कोहे तूर के पास खड़े देख रहे हो। हालांकि आपका मौके पर मौजूद ना होना ज़ाहिर है और वैसे भी सब जानते हैं कि आप उम्मी हैं, यानी ज़ाहिरी लिखना पढ़ना नहीं सीखा। फिर गौर करने का मुकाम है कि इल्म कहाँ से आया। हकीकत यह है कि अक़वाम दुनिया पर मुद्दतें गुज़र गईं और गुज़श्ता अम्बिया की हदायत मिटती जा रही थी, लिहाजा अलीम और ख़बीर का इरादा हुआ कि एक उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से भूले हुए सबक याद दिलाए जाएँ। इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम के क़याम मदियन का मुशाहिदा आपने नहीं फरमाया, तो वहाँ जो वाक़यात मूसा अलैहिस्सलाम को पेश आए इनका इस खूबी और सेहत से बयान तो ये ज़ाहिर करता है कि गोया आप उस वक्त वहीं सकूनत पजीर थे। हालांकि ये चीज़ें सरीहन मनफी है।
تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے پیغمبر بھیجتے رہے جو دنیا والوں کو غفلت سے چونکاتے رہے اور عبرت کے واقعات کو یاد دلاتے رہے کہ لوگ جو ہیں وہ پچھلے انبیاء جو ہیں ان سے ان کے اقوام سے اپنی اصلاح کر لیں۔ تو اس آیت میں اس بات کا ثبوت ہے کہ عرب جس سے مراد سرزمین حجاز، نجد اور یمامہ ہے، یہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آیا تھا، اور تقریباً 2240 سال کی مدت میں دوسرے اطراف اور جگہوں کی انبیاء کی دعوتیں تو وہاں ضرور پہنچیں، مثلاً حضرت موسیٰ، حضرت سلیمان، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوتیں، مگر کسی نبی کی بعثت خاص اس سرزمین حجاز، نجد اور یمامہ میں نہیں ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد آپ کی ہی نسل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی، اور اس شان کی ہوئی کہ آپ تمام عالم کے لیے اور قیامت تک کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجے گئے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 47 سے وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ عَلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم رسول نہ بھیجتے اگر یہ بات نہ ہوتی کہ ان پر ان کے کرداروں کے سبب کوئی مصیبت نازل ہوتی، تو یہ کہنے لگتے کہ اے ہمارے پروردگار، آپ نے ہمارے پاس کوئی پیغمبر کیوں نہیں بھیجا تاکہ ہم آپ کے احکام کا اتباع کرتے اور ایمان لانے والوں میں ہوتے۔ فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا لَوْلَا أُوتِيَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ مُوسَىٰ أَوَلَمْ يَكْفُرْ بِمَا أُوتِيَ مُوسَىٰ مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ۔ سو جب ہماری طرف سے ان لوگوں کے پاس امر حق پہنچا تو کہنے لگے کہ ان کو ایسی کتاب کیوں نہ ملی جیسے موسیٰ کو ملی تھی؟ کیا جو کتاب موسیٰ کو ملی تھی اس کے قبل لوگ اس کے منکر نہیں ہوئے؟ یہ لوگ تو یوں کہتے ہیں کہ دونوں جادو ہیں جو ایک دوسرے کے موافق ہیں، اور یوں بھی کہتے ہیں کہ ہم تو دونوں میں سے کسی کو بھی نہیں مانتے۔ قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِندِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَىٰ مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ آپ کہہ دیجئے کہ اچھا تو تم کو اور تم کوئی اور کتاب اللہ کے پاس سے لے آؤ جو ہدایت کرنے میں ان دونوں سے بہتر ہو، میں اسی کی پیروی کرنے لگوں گا اگر تم سچے ہو۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ۔ پھر اگر یہ لوگ آپ کا کہنا نہ کر سکیں تو آپ سمجھ لیے کہ یہ لوگ محض اپنی نفسانی خواہشات پر چلتے ہیں، اور ایسے شخص سے زیادہ کون گمراہ ہوگا جو نفسانی خواہش پر چلتا ہو، بجائے اس کے کہ من جانب اللہ کوئی دلیل ان کے پاس ہو۔ اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ تو یہاں پہ ان آیات میں یہ بتایا کہ جب ایک نبی کی تعلیم اور ہدایت کو بھلا دیا گیا، یا اللہ تعالیٰ کی کتاب یا قدسی صحیفے جو عالم غیب سے نبی کو دیا گیا ہو، اس میں تغیر، تبدیلی اور ترمیم و تحریف کر لی گئی ہو، تو پھر دوسرے نبی کا اصلاح کے لیے آنا لازم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی۔ دور موسوی کے بعد لوگوں نے اس میں قدرے قدرے تغیر کرنا شروع کر دیا۔ مختلف انبیاء آئے، انہوں نے آ کے ان چینجز کو اپنے اپنے زمانے میں دور کر کے اصل کتاب کو پاک صاف شکل میں پھر پیش کر دیا۔ جب تورات میں تغیرات بہت زیادہ ہو گئے، تغیرات کا مطلب ہوتا ہے چینجز، تو زبور اور زبور کے بعد انجیل کا نزول ہوا۔ یہ دونوں کتابیں بھی گویا تورات کی اصلی شکلیں تھیں، لیکن جب زمانہ بہت گزر گیا اور تورات کے پیغامات کو نہ صرف فراموش کیا گیا بلکہ مسخ کر دیا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا، اور جدید ہدایت نامہ جس کا نام قرآن رکھا گیا نازل کیا گیا۔ اور یہ پچھلی کتابیں اب منسوخ ہیں، اب جو نئی کتاب یہ جو قرآن ہے یہ قیامت تک قائم رہنے والی کتاب ہے، اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود اپنے ذمہ لی ہے۔ اس رکوع نمبر 5 سے 2 سوالات ہیں۔
آیت نمبر 43 تورات کی خصوصیات تحریر کریں، اور دوسرا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نئی شریعت کیوں نازل کرتے ہیں، آیت نمبر 48۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم کو ایمان اور اسلام کی حقیقت نصیب فرما دے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی ظاہر میں اور باطن میں ہم کو اتباع اور فرمانبرداری نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو نفس کے بے جا خواہشات سے روکنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے موافق زندگی کا ایک ایک لمحہ گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، آج ہماری اکثریت باوجود دعوے اسلام اور ایمانی کے اتباع کرنے میں مشکل محسوس کرتے ہیں، اور نفسانی خواہشات کی پورا کرنے کو مقصد زندگی بنا رکھا ہے، اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دے دی، اور ہدایات ربانی سے منہ موڑ رکھا ہے۔ میرے مالک، اس ظلم و ستم سے امت کا کہ ایک ایک فرد کو بچا لیجئے۔ یا اللہ، کافروں کی اطاعت کرنے سے ہماری نسل کو، آنے والی نسل کو محفوظ فرما دیجئے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں میں اپنے سامنے کھڑے ہونے کا خوف، خشیت عطا فرما، اور ہمیں اس دنیا میں قرآن کی ہدایات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔